بچوں کی ہلاکت کا تعلق انڈیا میں تیار کردہ کھانسی کی دوا سے ہے۔ ازبکستان کا بیان۔ ازبکستان کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کھانسی کی ایک شربت پینے کے بعد 18 بچے ہلاک ہو گئے۔ یہ دوا ہندوستان میں ادویات بنانے والی کمپنی میرون بایوٹیک تیار کرتی ہے۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ ابتدائی تجزیوں کے مطابق اس دوا میں ایک زہریلا مواد ایتھیلین گلائکول پایا گیا ہے۔ ازبکستان کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ ان بچوں کو ڈوک ون میاس نامی دوا ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر دے دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ دوا کی مقدار بھی بچوں کو دی جانے والے مخصوص مقدار سے زیادہ تھی۔ چند ہفتے قبل افریقی ملک گمبیا میں بھی بچوں کو ہلاکت کا ذمہ دار کھانسی کی ایک دوا کو قرار دیا گیا تھا جو ایک دوسری انڈین کمپنی بناتی ہے۔ انڈیا کی وزارت صحت نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس اہلکار 27 دسمبر میں اس معاملے کے سلسلے میں ازبکستان کے حاکم سے رابطے میں ہیں۔ انڈیا کی وزارت صحت نے مزید بتایا کہ ریاست اتر پردیش کے علاقے نوئیڈا میں میرون بایوٹیک کمپنی کی فیکٹری کا معائنہ کیا گیا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ فیکٹری سے کھانسی کی اس شربت دوا کے نمونے حاصل کیے جا چکے ہیں اور انہیں چندی گڑھ میں ادویات کو ٹیسٹ کروانے والی لیبارٹری میں بھیج دیا جا چکا ہے۔ نیوز ایجنسی ANI کے مطابق میرون بایوٹیک کے ایک اعلیٰ اہلکار کا کہنا ہے کہ کمپنی نے اس دوا کی تیاری عارضی طور پر روک دی ہے۔ اہلکار نے نیوز ایجنسی سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت اس معاملے کی تفتیش کر رہی ہے اور کمپنی اس کے مطابق اقدامات کرے گی۔ میرون بایوٹیک نامی کمپنی انڈیا کی دارالحکومت دہلی کے قریب نوئیڈا میں واقع ہے۔ کمپنی کی ویب سائٹ اس وقت کام نہیں کر رہی ہے، تاہم کمپنی کے لنکڈ ان پیج کے مطابق کمپنی سن 1999 میں قائم کی گئی تھی اور اس کی تیار کردہ مصنوعات وسطی ایشیا، لاطینیہ اور وسطی امریکہ، جنوبی مشرقی ایشیا اور افریقی ممالک میں گھر گھر میں جان پہچانی جاتی ہے۔ دنیا بھر میں تیار ہونے والی ادویات کا ایک تنہائی انڈیا میں تیار ہوتا ہے، جن میں زیادہ تر عام ادویات ہیں جنہیں دوسری کمپنیاں اپنے برانڈ ناموں سے بیچتی ہے۔ انڈیا میں ادویات بنانے کی صنعت انتہائی تیزی سے پھیل رہی ہے، اس لیے انڈیا کو دنیا کے فارمیسسٹ بھی کہا جاتا ہے، جو ترقی پذیر ممالک کی ضروریات کو بڑی حد تک پورا کرتا ہے۔ ازبکستان کی وزارت صحت کے 27 دسمبر کے بیان میں کہا گیا ہے کہ ڈوک ون میکس گولیاں اور ٹونک ملک میں سن 2012 سے فروخت کیا جا رہا ہے۔ وزارت صحت نے بتایا کہ یہ معاملہ ہوا ہے کہ ہلاک ہونے والے بچوں نے اسپتال میں داخل ہونے سے پہلے 2 سے 7 روز تک روزانہ 3 سے 4 مرتبہ اس دوا کے 2.5 سے 5 ملی لیٹر کی خوراک پی تھی۔ تاہم بیان میں یہ نہیں بتایا گیا کہ یہ ہلاکت کتنے عرصے میں ہوئی ہے۔ بیورو رپورٹ HN نیوز۔ AHN نیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔